रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी ख़ास रहमतों के साए में रखे। जो ज़ात शिकम मादर में बच्चे की सूरत गिरी करती है वही ज़ात ख्याल और एहसास की सूरत गिर भी है। पैदा फरमाने वाले ने चेहरों को तासुर देने वाला बनाया और कलूब को तासीर कबूल करने वाला। हर चेहरा एक रेंज में तासुर रखता है और इसके बाहर वो तासीर नहीं होती। दायरा तासीर सदियों और ज़मानों पर भी मुहित हो सकता है। ये खालिक के अपने काम है। आँखों की बिनाई अता फरमाने वाला नज़ारों को रानाई अता फरमाता है। वो खुद ही दिल पैदा फरमाता है, खुद ही दिल पर पैदा फरमाता है और खुद ही दिल बरी का खालिक है, बल्कि वो खुद ही सरे दिल बुरा है। मोहब्बत कोशिश या मेहनत से हासिल नहीं होती, ये अता है, ये नसीब है, बल्कि ये बड़े ही नसीब की बात है। ज़मीन के सफ़र में अगर कोई चीज़ आसमानी है तो वह मोहब्बत ही है। मोहब्बत की तारीफ मुश्किल है, इस पर किताबें लिखी गईं, अफसाने रकम हुए, शोरा ने मोहब्बत के कसीदे लिखे, मरसिए लिखे, मोहब्बत की कैफियत का जिक्र हुआ, वजाहतें हुई, लेकिन मोहब्बत की जामे तारीफ ना हो सकी। वाक़या कुछ और है, रवायत कुछ और। बात सिर्फ इतनी सी है कि एक चेहरा जब इंसान की नज़र में आता है तो उसका अंदाज बदल जाता है। कायनात बदली बदली सी लगती है, बल्कि ज़ाहिर और बातिन का जहान बदल जाता है। मोहब्बत से आशिना होने वाला इंसान हर तरफ हुसन ही हुसन देखता है। उसकी ज़िंदगी नसर से निकलकर शहर में दाखिल हो जाती है। अंदेशा हाय दूजियां से निकलकर इंसान जलवाए जाना में गुम हो जाता है। उसकी तन्हाई में मेले होते हैं, वो हंसता है बेसबब, रोता है बेजवाज। मोहब्बत की कायनात जलवाए महबूब के सिवा कुछ और नहीं। महबूब का चेहरा मुहिब के लिए काबा बन के रह जाता है। मोहब्बत इंसान को ज़मानो मकान की ज़ाहरी क़यूद से आज़ाद कर देती है। मोहब्बत में दाखिल होने वाला हर दास्ताने उल्फत को कमो बेश अपना ही किस्सा समझता है। वो अपने गम का अक्स दूसरों के अफसानों में महसूस करता है। मोहब्बत वहदत से कसरत और कसरत से वहदत का सफ़र तय कराती है। मोहब्बत आसमानों की बेकरार वुसअतों को एक जस्त में तय कर सकती है। मोहब्बत कतरे को कुलज़म आशना कर देती है। मोहब्बत ज़मीन पर पाँव रखे तो आसमानों से आहट सुनाई देती है। मोहब्बत करने वाले किसी और मिट्टी से बने होते हैं। ये खलूस के पैकर दुनिया में रहकर भी दुनिया से अलग होते हैं। दरअसल मोहब्बत ज़िंदगी और कायनात की अनोखी तशरीह है। ये कुरान फितरत की अलग तफसीर है। ये हयातो मरग के मुख्फी रमूज की जुदागाना आगही है। मोहब्बत में धड़कने वाले दिल के साथ कायनात की धड़कनें हम आहंग हो जाती हैं। मुहिब और महबूब का तकर्रुब मौसमों को खुशगवार बना देता है। महबूब की जुदाई से बहारें रूठ जाती हैं। महबूब का फराक बिनाई छीन लेता है और महबूब की कमीज़ की खुशबू से बिनाई लौट आती है। ये बड़ा राज है, ये अनोखा अमल है। इस ज़िंदगी में एक और ज़िंदगी है, इसी कायनात में एक और कायनात है। मोहब्बत हो तो इंसान को अपने ही वजूद में कायनात की वुसअतों और रंगीनियों से आशनाई होती है। इसे खुशबुओं से तारुफ नसीब होता है, इसे आहटें सुनाई देती हैं, वो धड़कनों से आशना होता है, उसे नालाए नीम शब का मफहूम समझ में आता है। मोहब्बत करने वाला अपनी हस्ती के नए मायने तलाश करता है। वो बातनी सफ़र पर गामजन होता है। ज़िंदगी के तपते हुए रेगजार में मोहब्बत गोया एक नखलिस्तान से कम नहीं। मोहब्बत के सामने नामुमकिन और महाल कुछ नहीं। मोहब्बत फैले तो पूरी कायनात और सिमटे तो एक कतरा खून।
در حقیقت محبت آرزوئے قرب حسن کا نام ہے۔ ہم ہمہ وقت جس کے قریب رہنا چاہتے ہیں وہی محبوب ہے۔ محبوب ہر حال میں حسین ہوتا ہے، کیونکہ حسن تو دیکھنے والے کا اپنا انداز نظر ہے۔ ہم جس ذات کی بقا کے لیے اپنی ذات کی فنا تک بھی گوارا کرتے ہیں وہی محبوب ہے۔ محب کو محبوب میں کجی یا خامی نظر نہیں آتی، اگر نظر آئے بھی تو محسوس نہیں ہوتی، محسوس ہو بھی تو ناگوار نہیں گزرتی۔ محبوب کی ہر ادا دل بری ہے، یہاں تک کہ اس کا ستم بھی کرم ہے، اس کی وفا بھی پر لطف اور جفا بھی پرکشش۔ محبوب کی جفا کسی محب کو ترک وفا پر مجبور نہیں کرتی، دراصل وفا ہوتی ہی بے وفا اس کے لیے ہے۔ محبوب کی راہ میں انسان معذوری و مجبوری کا اظہار نہیں کرتا۔ محبوب کی پسند ناپسند محب کی پسند ناپسند بن کر رہ جاتی ہے۔ محبت کرنے والے جدائی کے علاوہ کسی اور قیامت کے قائل نہیں ہوتے۔ محبت اشتہائے نفس اور تسکین وجود کا نام نہیں، اہل ہوس کی سائیکی اور ہے، اور اہل دل کا انداز فکر اور محبت دو روحوں کی نہ ختم ہونے والی باہمی پرواز ہے۔ محبت کے لیے کوئی خاص عمر مقرر نہیں، محبت زندگی کے کسی دور میں بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ایک انسان کو پوری زندگی میں بھی محبت سے آشنا ہونے کا موقع نہ ملے۔ سوز دل پر وار نہ کسی مکس کے نصیب میں نہیں ہوتا۔ عقیدوں اور نظریات سے محبت نہیں ہو سکتی، محبت انسان سے ہوتی ہے۔ اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہ ہو تو خدا سے محبت یا اسلام سے محبت نہیں ہو سکتی۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مجاز کیا ہے اور حقیقت کیا ہے؟ دراصل مجاز بذات خود ایک حقیقت ہے، اور یہ حقیقت اس وقت تک مجاز کہلاتی ہے جب تک کہ رقیب ناگوار ہو۔ جس محبت میں رقیب قریب اور ہم سفر ہو وہ عشق حقیقی ہے۔ اپنا عشق، اپنا محبوب اپنے تک ہی محدود رکھا جائے تو مجاز، اور اگر اپنی محبت میں کائنات کو شریک کرنے کی خواہش ہو تو حقیقت۔ رانجھے کا عشق مجاز ہو سکتا ہے، لیکن وارث شاہ کا عشق حقیقت ہے۔ عشق حقیقی عشق نور حقیقت ہے، یہ نور جہاں سے بھی عیاں ہوگا، عاشق کے لیے محبوب ہوگا۔ عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشق حقیقی ہے، عشق آل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشق حقیقی ہے، عشق اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشق حقیقی ہے، عشق جامع رحمت اللہ عشق حقیقی ہے، اویس کرنی رحمت اللہ کا عشق حقیقی ہے، عشق رومی رحمت اللہ عشق حقیقی ہے، بلکہ اقبال رحمت اللہ کا عشق بھی عشق حقیقی ہی کہلائے گا۔ اگر قطرہ شبنم و اصل کلزم ہو اور آنسو بھی سمندر سے واصل ہو تو شبنم اور آنسو کا عشق بھی عشق کلزم یا عشق حقیقی کہلائے گا۔ پیر کامل کا عشق عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کہلائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور خدا کہا جاتا ہے، اور ولی چونکہ مظہر عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتا ہے، اسے مظہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا مظہر نور خدا کہا جا سکتا ہے۔ پیر کامل کو عشق میں صورت ذل الہ کہنا جائز ہے۔ مولانا روم نے اس کو یوں کہا ہے: ہر کے پیر و ذات حق رائق ندید، نہ مرید و نہ مرید نہ مرید۔ بہرحال عشق مجازی کو بوسیلہ شیخ کامل عشق حقیقی بننے میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ ہر انسان کے ساتھ محبت الگ تاثیر رکھتی ہے، جس طرح ہر انسان کا چہرہ الگ، مزاج الگ، دل الگ، پسند ناپسند الگ، قسمت نصیب الگ، اسی طرح ہر انسان کا محبت میں رویہ الگ۔ کہیں محبت کے دم سے تخت حاصل کیے جا رہے ہیں، کہیں تخت چھوڑے جا رہے ہیں، کہیں دولت کمائی جا رہی ہے، کہیں دولت لوٹائی جا رہی ہے۔
محبت کرنے والے کبھی شہروں میں ویرانے پیدا کرتے ہیں، کبھی ویرانوں میں شہر آباد کر جاتے ہیں۔ دو انسانوں کی محبت یکساں نہیں ہو سکتی، اس لیے محبت کا بیان مشکل ہے۔ دراصل محبت ہی وہ آئینہ ہے جس میں انسان اپنی اصلی شکل، باطنی شکل، حقیقی شکل دیکھتا ہے۔ محبت ہی قدرت کا سب سے بڑا کرشمہ ہے، جس تن لاگے سو تن جانے۔ محبت ہی کے ذریعے انسان پر زندگی کے معنی منکشف ہوتے ہیں۔ کائنات کا حسن اسی آئینے میں نظر آتا ہے۔ زندگی مادہ ہی نہیں، روح بھی ہے، اور سب سے بڑی بات زندگی خود ہی معراج محبت بھی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔